पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर लड़ाइयाँ हो रही हैं। एक तो होता है ना इंट्रा पार्टी इलेक्शन, ये इंट्रा पार्टी लड़ाइयाँ हैं। अज़मा बुखारी साहिबा और फैसल वाडा साहब की भी लड़ाई हुई है। इमरान खान ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी को पैगाम भिजवाया है कि खुद को मिलने वाली सजाओं की माफी नहीं चाहिए। और शेर अफजल मरवत बेचारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहा हो ताड़ी मेहरबानी इन्होंने वेखना छाड़ दियो, ताड़ी मेहरबानी इन्होंने अनसब्सक्राइब करो जाके। हमारी सफ़ों के अंदर जो है MQM लंदन का कोई एजेंट बैठा हुआ है। हामिद मीर साहब ने खिताब किया, उन्होंने कहा कि आओ हमें गिरफ्तार करो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, इस वीडियो में लड़ाइयाँ होंगी मेरी लड़ाइयाँ नहीं है, किसी और की लड़ाइयाँ हैं जो पिछले 12 घंटे में बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ होना शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर लड़ाइयाँ हो रही हैं और कुछ उसके बारे में भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ अज़मा बुखारी साहिबा और फैसल वाडा साहब की भी लड़ाई हुई है, उसके बारे में भी बात करेंगे। कुछ और दीगर खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे। एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए। दूसरी बात ये जी, कौमी असम्बली का इफ्तिताई सेशन बुलाने में सदर मुमलिकत के एतराज़ पर निगरां वज़ीर आज़म ने सदर को दोबारा एडवाइस जो है वो अरसाल कर दी है और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को इजलास तलब करने का उन्होंने जो है वो इख्तियार भी दे दिया है। दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली की गई हैं। और निगरां वज़ीर आज़म अनवर काकड़ ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को भिजवाई गई सिफारिश में आइन के तहत असम्बली का इजलास बुलाने की तजवीज़ दी है और कहा है कि आइन के तहत इंतखाबात के 21 दिन के अंदर इजलास तलब करना आइनी डेडलाइन है। सदर आइन में दर्ज डेडलाइन के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास बुलाएं। तो ये कहा जा रहा है कि कौमी असम्बली इजलास को नोटिफिकेशन बुध और जुमेरात की दरमियानी शब जो है वो जारी किए जाने का इम्कान है। इसके अलावा अंसार अब्बासी साहब ने एक स्टोरी दी थी और वो ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ़ हसन साहब ने दावा किया है कि इमरान खान ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी को पैगाम भिजवाया है कि मुझे किसी भी सूरत में सदारती इख्तियार के तहत खुद को मिलने वाली सजाओं की माफ़ी नहीं चाहिए। पार्टी के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ने कहा कि सदर के पास आइनी इख्तियार है कि वो किसी भी अदालत की तरफ से सुनाई गई सज़ा मुआफ़ कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ हलकों बशमूल सोशल मीडिया से ऐसे मुतालबात सामने आ रहे हैं कि सदर आरिफ अलवी को इमरान खान की सज़ाएं माफ़ कर देना चाहिए। ऐसे मुतालबात को देखते हुए इमरान खान ने सदर को पैगाम भेजा है कि वो सज़ाएं माफ़ ना करें। उन्होंने कहा कि पार्टी के बानी चेयरमैन ऐसी कोई माफ़ी कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि सदर के पास किसी भी सज़ा याफ्ता मुजरिम को माफ़ करने का इख्तियार है। आइन के आर्टिकल 45 इसी मौजू के बारे में है। गुज़िश्ता साल अगस्त में इस्लामाबाद की ज़ेर अदालत की जानिब से तोशाखाना केस में इमरान खान साहब को सज़ा हुई थी, लेकिन बाद में जो है वो ये जब उन्होंने उसकी अपील की थी तो अपील के अंदर फ़िलहाल वो सज़ा जो है मुअत्तल हुई थी, लेकिन उसके बाद दीगर और मुकदमात में एक ही हफ्ते में 3 मुख्तलिफ और उनको सज़ाएँ जो हैं वो सुना दी गई थी। तो इसके अलावा जनाब अब आ जाए ज़रा लड़ाई मार कुटाई की तरफ जो चल रही है, और ये है इंट्रा पार्टी लड़ाइयाँ। एक तो होता है ना इंट्रा पार्टी इलेक्शन, ये इंट्रा पार्टी लड़ाइयाँ हैं। अब पता नहीं इंट्रा पार्टी कहना भी चाहिए कि नहीं, मतलब लेकिन मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। हुआ ये है कि शेर अफजल मरवत साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये शुरू से ज़रा सिरा पकड़ना पड़ेगा आपको। शेर अफजल मरवत साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे आदिल राजा जो यूट्यूबर हैं उनके हवाले से सवाल किया गया। अब आदिल राजा आप जानते हैं कि बाहर बैठे हुए हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, और बाहर से बैठ के वही शहबाज गिल वगैरह और ये लोग जिस तरह सारे वीलॉग्स बाहर से बैठ के करते हैं, तो आदिल राजा से मुतल्लिक जो है वो सवाल किया गया। तो उसके ऊपर उन्होंने जवाब दिया कि वीलॉग किया है इन 2 भगौड़ों ने, आदिल राजा और हैदर मेहदी, इन दोनों के बारे में उन्होंने इकट्ठी बात की। उन्होंने कहा कि वीलॉग किया है इन 2 भगौड़ों ने, पाक फ़ौज के भगौड़े हैं और ये गुज़िश्ता कई सालों से पाकिस्तान की रियासत और पाक फ़ौज के खिलाफ हर्जा सराई करते आ रहे हैं। 9 मई के बाद आदिल राजा ने लाइव ट्रांसमिशन की थी और तहरीक इंसाफ के वर्कर को ये गुमान देने जा रहे हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमदर्द है, और जो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने वीलॉग किया है और जो ज़ुबान इस्तेमाल की है वो उनकी तरबियत की अक्कासी करती है। मैंने पाक फ़ौज जिंदाबाद और शोधाए पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारे कन्वेंशन में लगाए थे। खान साहब पाक फ़ौज से इंतहाई मोहब्बत करते हैं, हमारी पाक फ़ौज से कोई लड़ाई नहीं है। जो कप्तान, मेजर, कर्नल, जनरल बॉर्डर पर कौम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं, उनकी बेवाएँ, यतीम बच्चे कौम की मोहब्बत के हकदार हैं। उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुहिब वतन जमात है। 9 मई के बाद हम पर मुख्तलिफ पार्टियों ने रियासत से बगावत करने और रियासत मुखालिफ पार्टी जैसे इल्ज़ामात लगाए। आदिल राजा और मेहदी ये दोनों फ़ौज से बर्खास्त शुदा हैं, कोर्ट मार्शल हो चुका है। आदिल राजा एक बदनामे ज़माना कब्ज़ा माफिया था DHA में, और यूट्यूब चैनल चलाने से पहले ऊबर में टैक्सी चलाया करता था। इनका रोज़गार इसी से था कि तहरीक इंसाफ के नौजवानों को बरगलाए और इसी से यूट्यूब चैनल चलाकर रोज़गार कमाए। मैं तहरीक इंसाफ के तमाम नौजवानों को कहना चाहता हूँ कि ये दोनों रॉन्ग नंबर हैं और हमारी पार्टी को बदनाम कर रहे हैं। हमारी पार्टी का इनसे कोई लेना देना नहीं है।
तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को ये कहना चाहता हूँ कि आप उनके चैनल देखते हैं जिससे ये रोज़गार कमाते हैं, आपकी सपोर्ट और उनकी फॉलोइंग की वजह से बदगुमानियाँ पैदा हो रही हैं, ये रॉन्ग नंबर हैं, खुदा वास्ते इन लोगों को रिजेक्ट करें। मैं अपनी सोशल मीडिया टीम से कहना चाहता हूँ कि उनके बदनुमा चेहरे कौम के सामने लाएं ताकि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और फॉलोअर्स उनको रद्द कर दें। ठीक है जी, तो ये बेसिकली जवाब आया मतलब शेर अफजल मरवत साहब का। उस पर आदिल राजा साहब ने फिर एक जवाबी ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी, शेर अफजल मरवत मुझसे इंग्लैंड आकर मिलने के लिए मरे जा रहे थे, मगर मैं इमरान खान की पहुंचाई गई हिदायत पर इससे नहीं मिला। अब ये कह रहे हैं कि इनको इमरान खान ने हिदायत दी आदिल राजा को कि आपने शेर अफजल मरवत से नहीं मिलना। इमरान खान के करीबी रिश्तेदार डॉक्टर उस्मान खान गवाह हैं। अब ये गवाह भी बीच में लेकर आ रहे हैं कि जनाब उन्होंने ये कहा था। शेर अफजल मरवत को ISI बजरिया ब्रिगेडियर फैसल मरवत इमरान खान के मुतबादिल लीडर खड़ा करना चाहती है ताकि इमरान खान का खात्मा किया जा सके। शेर अफजल मरवत को खुली छुट्टी भी इसीलिए मिली हुई है। शेर अफजल मरवत के बारे में अमरीकी और UK की कम्युनिटी अच्छी तरह से जानती है, जहां से ये इमरान खान के नाम पर डॉलर बटोरता रहा है। आपको कई दफ़ा इशारों में समझाया मगर आपको समझ नहीं आई। अपने यार ब्रिगेडियर फैसल मरवत की हकीकत खुलने पर अब बावला हो गया है शेर अफजल। अगर मैं गद्दार हूँ जो शेर अफजल मरवत मुझे, मैं आगे नहीं बोलना चाहता, वो अजीब सा लैंग्वेज है, तो ऐसी गद्दारी मैं हर बार करूँगा। ISI मीडिया डिवीज़न और इंटरनल विंग की शेर अफजल मरवत को मुकम्मल हिमायत हासिल है। उसके बाद उन्होंने कहा, क्या एक और ट्वीट किया उन्होंने, क्या आप जानते हैं कि शेर अफजल मरवत को इतनी जल्दी मेरे खिलाफ और जर्नैलों की हिमायत में क्यों सीधा कर लिया गया है? हालांकि ये तो वो अपने तय इमरान खान का मुतबादिल तैयार कर रहे थे। कैंट और DHA के बाइकआउट के ऐलान ने कंपनी की उधेड़ कर रख दी है। ये टट्टू जो मर्जी कहता रहे, आपने बाइकआउट बस नहीं करना। इमरान खान भी शेर अफजल मरवत की हकीकत जानते हैं मगर कंपनी के सर्कस के शेयर को कंपनी ही के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। कहाँ हैं वो लोग जो कहते थे कि खान को सियासत नहीं आती? सो बेसिकली हो ये रहा है। अब ज़रा आपने ना थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना है कि कहानी पहुंच किधर गई है। कहानी इधर पहुंच गई है कि शेर अफजल मरवत कह रहे हैं कि आदिल राजा और ये जो मेहदी साहब हैं ये रॉन्ग नंबर हैं। ये दोनों कह रहे हैं कि जनाब शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो एक्चुअली एजेंट हैं। अच्छा, इससे पहले शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो शुएब शाहीन साहब, जिन्होंने अभी अभी एक्चुअली इलेक्शन लड़ा था, इनके बारे में भी कह चुके हैं कि जनाब ये जो है ना एक्चुअली जासूस हैं। ये इनकी लड़ाई शुएब शाहीन साहब के साथ भी हो चुकी है, शेर अफजल मरवत साहब की। अच्छा, फिर इसके अलावा अभी कुछ दिन पहले, ये 2-3 दिन पहले जो है वो हाफिज़ फ़रत साहब जो हैं, हाफिज़ फ़रत अब्बास, उनकी तू मैं हो गई शहबाज गिल के साथ। उन्होंने शहबाज गिल के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि जनाब आप जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर साजिश कर रहे हैं। शहबाज गिल ने इल्ज़ाम लगाया हाफिज़ फ़रत अब्बास के ऊपर कि जनाब ये कैसे हो गया कि यहाँ पे जो है बाकी सबके साथ ये सब कुछ हो रहा है और आप जो है वो असेंबली हॉल के अंदर भी पहुँच गए। ठीक है, ये किस तरह हो गया? तो सारे एक दूसरे की लत खिंची जा रहे हैं, सारे एक दूसरे के ऊपर। अच्छा, उससे पहले अनाउंस हुआ कि जनाब बैरिस्टर गौहर जो है वो चेयरमैन नहीं होंगे, अली ज़फ़र साहब होंगे। शेर अफजल मरवत साहब ने जो है मौका गनीमत जाना और बैरिस्टर गौहर को जो है उड़ा के रख दिया। उन्होंने कहा जी नाअहली है इनकी, इनको काम करना नहीं आता था, ये दफ्तर सही तरह नहीं चला सकते थे, तो इसलिए जो है हमने अली ज़फ़र का प्लान किया। हुआ गया कि 24 से 48 घंटे के अंदर टक करके अली ज़फ़र साहब का नाम जो है वो दोबारा से कट गया और बैरिस्टर गौहर की वापस एंट्री हो गई और शेर अफजल मरवत साहब चले गए उनके बोसे लेने के लिए और जफ्फियाँ डालने के लिए। ओह सॉरी ऐसे कम पुठा हो गया। तो अजीब घड़मस मचा हुआ है वहाँ। यहाँ इंट्रा पार्टी इलेक्शन होने लगे 3 मार्च को, इंट्रा पार्टी लड़ाइयाँ ही नहीं ख़त्म हो रही। इंट्रा पार्टी लड़ाइयाँ ख़त्म हो तो कुछ पता लगे। तो ये होता है बेसिकली जब इमरान खान जब बाहर ना हो और ऐसे लोगों के हाथों में आप पार्टियां पकड़ा दें। अब मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता, ये सारे एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब आप जो है वो इमरान खान का नाम बेच के, तहरीक इंसाफ का नाम बेच के जो है वो अपना यूट्यूब चैनल चला रहे हैं। हकीकत में आपको वैसे सच्ची बात बताऊं, इमरान खान का नाम बेच के यहाँ पे बड़े लोगों ने पिछले 4-5 साल के अंदर बड़ी जायदादें बनाई हैं। यकीन करें, उनकी तारीफ़ों के पुल बांध के, तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स की सब्सक्रिप्शन ले के तारीफ़ों पे तारीफ़ें, मतलब इतने वो सगे अपने रिश्तेदारों की तारीफ़ें नहीं करते जितनी वो इमरान खान की करते हैं। आप यकीन करें, इनमें से कई ऐसे हैं इनको अगर आप बिठाएं ना और इनसे कहें यार अच्छा मैंने एक गल दस, तेरे जरा तेरे मामे का पुत्र है और किहड़े भैड़ है, वो उनके बारे में पूरी लिस्ट निकाल लेगा। लेकिन जब आप उसे कहेंगे ना चल हुण इमरान खान का नाल है, नहीं इमरान खान से कोई भैड़ है ही नहीं, कोई गलती है ही नहीं उसके अंदर। तो वजह क्या है? वजह यह है कि आपको वो सारी ट्रैफिक चाहिए। ये तो हकीकत है। मैं आप यकीन कीजिए, और ये वही बेसिकली लौंडे लपाड़ों की पूरी जो फ़ौज है, ये लौंडे लपाड़ों की फ़ौज, इसमें से 95% जो है ना सिर्फ इस वजह से हिमायत करते हैं या इमरान खान की तारीफ़ें करते हैं क्योंकि उनको पता है कि हमें रेवेन्यू बहुत अच्छा मिलेगा, यहाँ से बहुत अच्छा रेवेन्यू मिलेगा हमें।
ڈالر بھی آئیں گے, لوگ ویوز بھی دیکھیں گے, سبسکرپشن بھی ہماری بڑھے گی. اے ساڈے چینل کی طرح تو نہیں ہے نا کہ سانو جڑا بھڑا لگتا سی بول دینے ہیں, چاہے وہ نون لیگ ہو, چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو, کسی نے بھی نہیں چھڑ دے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ہمارے اوپر ساری جماعتوں کی طرف سے الزام لگتا ہے اے انہوں دا بندہ ہے. نون لیگ کی ہمارے پہ الزام لگاتے ہیں کہ میں تحریک انصاف کا سپورٹر ہوں, تحریک انصاف والے اس بات کا الزام لگاتے ہیں کہ نون لیگ کا سپورٹر ہے. اے ساڈے چینل تو ہی ہوتا ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے, میں آپ کو گارنٹی سے کہہ رہا ہوں, شاید ہی پاکستان کے اندر آپ کو کوئی ایسا چینل ملے گا جہاں پہ سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوتا ہے. ہمارے سامنے شہباز شریف صاحب بیٹھے, مریم نواز صاحبہ بیٹھے, عمران خان بیٹھے, کوئی بیٹھے, انٹرویو کی ٹون, انٹرویو کا جو طریقہ کار ہے وہ سب کے ساتھ ایک جیسا ہی ہوگا. سب کو اسی طرح گرل کیا جائے گا, سخت سوال رکھے جائیں گے. یہ نہیں ہوگا کہ ہم جو ہے وہ باؤنسر نہ ماریں اور فل ٹاس کرائیں, چل بیٹا مار شاباش چھکا. ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. سوال وہ کیے جائیں جو آپ کے ذہن میں. خیر یہ بات کہیں سے کہیں نکل گئی, لیکن جناب یہ پھڈے ہو رہے. اب یہ جو ابھی جو مہدی صاحب جن کے بارے میں ذکر ہو رہا تھا, ان کے چینل کے اوپر ابھی 4 دن پہلے جو ہے وہ سلمان احمد صاحب بیٹھے ہوئے تھے. یہ وہی سلمان احمد جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں, یہ ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, امریکہ کے اندر جنہوں نے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی گڈی پکڑی ہوئی ہے. تو یہ حقیقت ہے کہ یو ایکچولی نیڈ ٹو کلیئر دس تھنگ آؤٹ. آپ کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے. اور عمران خان صاحب ویسے مطلب جو اتنے بیانات آتے ہیں ان کے اندر سے, جیل سے اتنے بیانات آتے ہیں, تو بھائی ایک دفعہ ان سے پالیسی سٹیٹمنٹ بھی لے لیں. یہی بیرسٹر گوہر جن کو آپ چیئرمین نامزد کر رہے ہیں, یہ جا کے پورا کیس ان کے سامنے رکھ دیں, ان سے کہیں جی آپ پلیز اپنا بیان دیں. ویسے آپ لوگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے پورے ان کے بیانات نکلوا لیتے ہیں, انٹرویو نکلوا لیتے ہیں, اے بھی کٹا لو کہ بھائی یہ ذرا باہر والے جڑے بیٹھے نے ان کا فیصلہ تو کریں کہ کون طریقے سے, تاکہ کلیئر ہو. اور شیر افضل مرود بیچارہ پریس کانفرنس میں کہہ رہا ہو تہاڈی مہربانی انہوں ویکھنا چھڈ دیو, تہاڈی مہربانی انہوں انسبسکرائب کرو جا کے. تو انسٹیڈ آف ڈوئنگ دیٹ ان سے ایک آفیشیل پوزیشن لے لیں, تاکہ بیچارے پی ٹی آئی کے فالوورز, مجھے سب سے زیادہ جو ایکچولی ہمدردی ہوتی ہے نا وہ پی ٹی آئی کے ان فالوورز کے ساتھ ہوتی ہے. ان کو سمجھ نہیں آتی, وہ کول جاندے نے, وہ کہنا نہیں او پیڑا ہے. وہ جو ادھر والے ہوتے ہیں وہ خود حیران ہوتے ہیں بھائی ہم جائیں کس طرف, کس کی بات سنیں. اور یہی عادل راجہ, یہی حیدر مہدی صاحب جو ہیں, ان کا جب وہ تحریک عدم اعتماد آئی تھی تب سے لے کر اب تک جو ہے وہ دھر عمران خان تو پی ٹی آئی تو پی ٹی آئی. اب جا کے جناب پتہ لگا کہ نہیں جناب ان دونوں کو تو بلیک لسٹ کرنا. خیر ایک کہانی یہ تھی. اس کے بعد بیرسٹر سیف صاحب نے بھی جو ہے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں, انہوں نے بھی ایکچولی ایک بیان جو ہے وہ جاری کیا. انہوں نے کہا عادل راجہ نامی ایک ویلاگر کی جانب سے پاک فوج کے چند افسران کے نام لیے گئے, اور یہ کہا گیا کہ انہوں نے اپنے من پسند لوگوں کو تحریک انصاف کے اندر داخل کروایا ہے, اور تحریک انصاف میں کوئی گروپ بنا رہے ہیں یا تحریک انصاف میں کوئی انتشار پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس نے مختلف قسم کے الزامات فوجی افسران پر بھی لگائے اور پی ٹی آئی پر بھی لگائے, اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ پی ٹی آئی کی جو موجودہ قیادت ہے یا جو موجودہ لوگ جو معاملات کو اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں بلکہ فوجی اداروں سے وابستہ لوگ ہیں, اور ان کی ہمدردیاں کسی اور سائٹ پر ہیں. عادل راجہ فوج سے بھاگا ہوا اور پاکستان سے باہر بیٹھ کر بے بنیاد الزامات فوج پر لگا رہا ہے. ویسے یہ تو حقیقت ہے, میں آئی ہیو ٹو سے عادل راجہ نے پچھلے دنوں میرے اگینسٹ بھی ٹویٹ کی تھی, بھائی مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, تیرے یہ بڑے ویکھے ایسی میں نے بہت دیکھے ہیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہ ایسی جھوٹی خبریں جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں لوگوں پہ, ایسے الزام لگاتے تھے کہ جس کی انتہائی کوئی نہیں. تو اسی لیے میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز کا بھی نا اب وہ کافی ہونے کا بس بہت ہو گیا بھائی, تو ہمارے اپنے بندوں کو جو ہے وہ نہیں چھوڑ رہا, مطلب سب کے اوپر ہی جو ہے وہ بمباری ہوتی ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ سنی اتحاد کونسل کا جو مخصوص نشستوں کے اوپر دعویٰ ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا سمجھ لیجئے, اس سلسلے میں جو ہے وہ سماعت آج ہوگی. امپورٹنٹ سماعت بتائی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا فیصلہ جو ہے آج ہو جائے. تو ترجمان الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن 10 کیسز سے متعلق سماعت کرے گا. الیکشن کمیشن صاحبزادہ حامد رضا ایم کیو ایم پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کی درخواستوں پر سماعت کرے گا. الیکشن کمیشن محمود خان, مولوی اقبال حیدر, کنز سعادت, تمکین اختر کی درخواستوں پر سماعت کرے گا, جبکہ احمد رضا, ملک عبداللہ کی درخواستوں پر بھی آج سماعت کرے گا. انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل کی جانب سے جماعت کو مخصوص نشستیں دینے کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ پشاور ہائی کورٹ میں علی امین گنڈا پور کی مقدمات کی تفصیل جو ہے وہ اس کیس کی سماعت ہوئی. دوران سماعت ان کے وکیل نے کہا کہ جی علی امین گنڈا پور نامزد وزیر اعلیٰ ہیں, پرانے کیسز میں علی امین گنڈا پور کو گرفتار کرنے کا خدشہ ہے. پنجاب پولیس یہاں گھوم رہی ہے, ان کو گرفتاری کا خدشہ ہے. جسٹس اشتیاق ابراہیم نے ریمارکس دیے کہ پنجاب پولیس یہاں آ کر کیسے درخواست گزار کو گرفتار کر سکتی ہے. عدالت نے 19 مارچ تک علی امین کی ضمانت منظور کرتے ہوئے حکم دیا کہ کسی مقدمے میں علی امین گنڈا پور کو گرفتار نہ کیا جائے. عدالت نے مقدمات کی تفصیل بھی طلب کر لی.
اچھا جی، اب آ جائیں لڑائی نمبر 2. لڑائی نمبر 2 کے اوپر آ جائیں. وہ ہوئی ہے جناب فیصل واڈا صاحب اور عظمیٰ بخاری صاحبہ کے درمیان. ہوا یہ کہ وہ جو ایک ویڈیو تھی عظمیٰ کاردار اور مریم نواز والی، جس کے اندر مریم نواز صاحبہ نے جو ہے ان کا ہاتھ جھٹکا تھا جب وہ ان کو گلے لگا رہی تھی، تو اس موقع کے اوپر جو ہے وہ اس ویڈیو کے اوپر جو ہے فیصل واڈا صاحب نے ایکچولی تبصرہ کیا. انہوں نے کہا کہ میاں صاحب کی اس عبرتناک سیاسی حالت کے بعد بجائے اللہ کا ڈر ہو، بزدار 2 کی آکڑ اور حقارت تو ایسی ہے جیسے پاکستان میں ڈالر 200 روپے کا، پٹرول 150 کا، روٹی 10 روپے کی، چائے 5 روپے کی ہو. یہ بزدار 2 صرف 98 ووٹوں سے جیتی ہیں، اور اگر اس کے بھی قانون اور آئین کے ٹھیکیداروں نے ڈبے کھول دیے تو پھر پنجاب اسمبلی میں نہیں، رائے کے محل میں ہی ایسی حرکت ہو سکتی ہے. یہ ہے عوام کو اف یو لو می آئی لو یو ٹو کہنے والوں کا اصل چہرہ. اللہ تعالیٰ اس ملک اور پنجاب کی عوام پر رحم کرے. تو بیسیکلی انہوں نے مریم نواز کو بزدار 2 کا جو ہے وہ لقب دیا. اس کے اوپر عظمیٰ بخاری صاحبہ نے پھر ایک جوابی ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا فیصل واڈا کو اپنی دماغی حالت کا معائنہ کرانا چاہیے. خود 98 ووٹ تک لینے کا اہل نہیں، خود کونسلر نہیں بن سکتا، اسے دوسروں پر تنقید کا کوئی حق نہیں ہے. بے تکی بیان بازی کر کے میڈیا میں زندہ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان جیسے لوگ ماضی بن چکے ہیں، ڈپریشن میں بہکی باتیں کر رہے ہیں. فیصل واڈا صاحب نے اس کے بعد عظمیٰ بخاری صاحبہ کا ایک پرانا کلپ لگایا اور لگا کر اسے ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا میں بزدار 2 کی خدمت گزار اور ذاتی کنیز کا جواب دینا اپنی توہین سمجھتا ہوں. اگر کسی قابل انسان نے بزدار 2 سے متعلق سیاسی سوال اٹھایا تو اس کا جواب ضرور دوں گا. البتہ آپ کنیز کی اپنی زبان ساری باتیں سن لیں. وہ درست کہہ رہی ہیں اس ویڈیو بیان کے تحت کہ ابھی تو نون لیگ کی چیخیں نکلنا شروع ہوئی ہیں، ابھی تو اور بھی نکلیں گی. 1.5 سال کی بات ہے، حدیبیہ اور اتفاق فاؤنڈری کا کیس بھی کھلنا ہے. رو سے لے کر ہر غلیظ الزام نون لیگ کی قیادت کے بارے میں کنیز خود کہہ رہی ہیں، میں نہیں کہہ رہا. ان کی پرانی ویڈیو ہے عظمیٰ بخاری صاحبہ کی، غالباً جب وہ پیپلز پارٹی کی تھی، یہ تب کی ویڈیو ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ نومنتخب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب تیسری مرتبہ جناب انہوں نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. گورنر ہاؤس کے اندر یہ تقریب ہوئی. گورنر کامران خان ٹسوری نے مراد علی شاہ سے وزیر اعلیٰ سندھ کا حلف جو ہے وہ لے لیا ہے. اس کے علاوہ مصطفیٰ کمال صاحب کی جو ہے وہ ایک رابطہ کمیٹی کے اجلاس، ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی ایک گفتگو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر پچھلے 12 گھنٹے کے اندر وائرل ہو گئی. اس میں وہ فرما رہے ہیں کہ جی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو ہماری ضرورت نہیں ہے، حکومت بنانے کے لیے ان کے نمبر پورے ہیں. گزشتہ ہفتے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہماری میٹنگ تھی. جب ہم وہاں پر گئے تو ایسا لگا کہ ان کو ہماری ضرورت ہی نہیں ہے. ان کا کوئی موڈ نہیں تھا میٹنگ کرنے کا. 40 سے 45 منٹ کی میٹنگ ہوئی. انہوں نے کہا کہ ابھی دوبارہ ہمیں پیپلز پارٹی والوں سے ملنا ہے. ہم نے پوچھا کہ آپ کا کیا طے ہوا ہے پیپلز پارٹی سے. انہوں نے کہا کہ سب چیزیں کانفیڈینشیل ہیں، ہماری لکھ کر بات ہوئی ہے ان سے. 2 چیزیں آپ کو بتا دیتے ہیں کانفیڈینشیل ہونے کے باوجود. ایک تو یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یعنی کہ ایم کیو ایم کا مینڈیٹ 100% جعلی ہے. سب کا 60% ہوگا، 50% ہوگا. مسلم لیگ نون کے مطابق پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ایم کیو ایم کا 100% مینڈیٹ جعلی ہے. اور دوسرا یہ بتایا کہ ہمارے نمبر پورے ہیں. پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ ہمارے اور مسلم لیگ نون کے نمبر پورے ہیں، ایم کیو ایم کو باہر نکالو، ہمیں حکومت میں ان کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے. کل کوئی اگر ہماری بات نہیں سنتا تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ حکومت بنانے والی جماعتوں کو ہماری ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ بیسکلی اس گفتگو، اور بعد میں ایکچولی مصطفیٰ کمال صاحب نے اعتراف کیا، ایکسیپٹ کیا کہ ہاں جی یہ انہی کی آڈیو ہے اور جو کچھ بھی گفتگو کی ہے وہ انہوں نے ہی کی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ریالٹی چیک ہے اور یہ کھلے عام یہ بات جو ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، بلکہ اس کے ذریعے ہمیں پہلے سے شک تھا کہ ہماری صفوں کے اندر جو ہے ایم کیو ایم لندن کا کوئی ایجنٹ بیٹھا ہوا ہے. اس کے باہر آنے کے بعد جو ہے وہ ہم نے ٹریس کر لیا کہ بندہ کیڑا ہے. لیکن جو کچھ یہ کہہ گئے ہیں کہ جی ان کو نون لیگ نے کہا ہے، یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ جناب آپ کا مینڈیٹ جو ہے وہ 100% جعلی ہے، ساڈا کو 50-60 ہوئے گا، باقی لوگوں کا جو ہے وہ 50 سے 60% کی ہیرا پھیری ہوئی بھی ہے، لیکن آپ کی تو 100% ہیرا پھیری. اور دوسرا تاڑی لوڑ نہیں کہ انسانوں، ایبسلیوٹلی ناٹ. انہیں کہہ دیا ایبسلیوٹلی ناٹ، ساڑھے نمبر پورے گئے تے آپ کی جو ہے ہمیں کسی قسم کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ ایم کیو ایم کی اور مسلم لیگ نون کی جو فائنل ایک کنکلوسیو قسم کی جو ڈیل ہے وہ ابھی تک ہو نہیں پا رہی. اس کے علاوہ جناب ماجد نظامی صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور ایک لمبی لسٹ انہوں نے بتائی ہے. ویسے لسٹ پہلے آ چکی ہے لیکن انہوں نے چونکہ ٹویٹ کیا میں اسی لیے آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. انہوں نے کہا جی 23 مارچ کو حکومت پاکستان کی جانب سے صحافی زاہد ملک کو ہلال امتیاز، واصف ناگی کو ستارہ امتیاز، فہد حسین، غریدہ فاروقی، وقار ستی، سلیم بخاری، امجد عزیز ملک، حیدر نقوی، شمع جنیجو، افتخار احمد، فاروق عادل کو تمغہ امتیاز، سہیل وڑائد، سلمان غنی، عارف نجمی کو تمغہ حسن کارکردگی عطا کیا جائے گا. تو یہ
انہوں نے پوری لسٹ جو ہے وہ شیئر کی ہے. بائی دا وے اس میں یہ جو ماجد نظامی صاحب ہیں یہ سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ ہی کام کرتے ہیں, یہ ان کی ٹیم کا حصہ ہیں, تو انہوں نے یہ لسٹ جو ہے وہ شیئر کی ہے. اس کے علاوہ اسد علی طور, ان کی گرفتاری کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کیا گیا صحافیوں کی جانب سے. اس میں منیزہ جہانگیر, حامد میر, سمیع ابراہیم اور بھی دیگر, مطیع اللہ جان, دیگر صحافی بھی اس میں موجود تھے. تو اس پہ حامد میر صاحب نے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ مطالبہ میرا صرف یہ ہے کہ اسد طور اور عمران ریاض کو آپ نے گرفتار کر لیا ہے, میں ان کی رہائی کا مطالبہ نہیں کر رہا. میں صرف یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ جو لسٹ ہے تمہارے پاس جن کو گرفتار کرنا ہے ان سب کو ایک ہی دفعہ گرفتار کر لو. آج ہمارا مطالبہ یہ ہے, آؤ ہمیں گرفتار کرو. تو حامد میر صاحب نے خود اپنی گرفتاری جو ہے ایک قسم کی پیش کر دی ہے کہ آجو پھر آ کے اپنے گرفتار کرنا ہی ہے تو ایلو پھر ایک کوئی باری جڑی نا وہ چیز مکاؤ. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.